Thank you.
ماشاءاللہ ویور پروگرام بھگتاون تو بعد ہوں اگر میں زندگی انجوائے کیتا تھا گلوکار مطلب لائیو
فاکو بہت زیادہ مزہ آئے وے تا ویور ماشاءاللہ جھمری بڑی بیماری ہے چس ہی کھڑی تا جھمر ماری ہے بہت بہت شکریہ مزہ ہے چس ہی ماشاءاللہ مزہ ہے چلا ویور تھینک رن ویسا اج دے ولاگ دا اینڈ امید کرنا تھو کو اج جڑا طرح ولاگ چنگا لگا سی اور چنگا لگا سر جان سبسکرائب کر سو دوستاں نال شیئر کر سو ورن چل مسن نہیں تب تک کے لیے اللہ حافظ Bye bye.